ہمیں جب ادرا کہہ لو بالکل قطع پڑھنے پر جگہ لوں گے مطلب خاص سماعت شاد ہو ہمیں جب ادرا کہہ لو لشکر یاد آتے ہیں ہمیں جب اب رہا کے لاؤ ہمیں جب اب رہا کے لاؤ لشکر یاد آتے ہیں ہمیں جب اب رہا کے لاؤ لشکر یاد آتے ہیں ابا بیلوں پھینکے تھے ابا بیلوں پھینکے تھے ابا بیلوں پھینکے تھے جو کنکر یاد آتے ہیں ابا بیلوں پھینکے تھے جو کنکر یاد آتے ہیں ابا بیلوں پھینکے تھے جو کنکر یاد آتے ہیں جب راہ کے لاؤ یاد آتے ہیں امداد المسلمین کمیٹی زندہ باد امداد المسلمین کمیٹی زندہ باد علماء